حضرت شاہ کرمانی کی ایک ہی بیٹی تھی، جن کا رشتہ ایک بادشاہ نے مانگا مگر انہوں نے منظور نہیں کیا۔ پھر ایک لڑکے کو نماز روزے کا پابند دے کر شاہ صاحب نے اس سے نکاح کر دیا۔ صاحبزادی رخصت ہو کر شوہر کے گھر آئی تو گھر میں سوکھی ہوئی روٹی دیکھی تو دیکھ کر شوہر سے پوچھا، یہ کیا؟ لڑکے نے کہا، رات کو بج گئی تھی، روزہ کھولنے کے لیے رکھ لی ہے۔ یہ سن کر لڑکی الٹے پاؤں پیچھے ہٹی۔ لڑکا بولا، میں پہلے ہی جانتا تھا، ایک بادشاہ کی بیٹی میری غریبی پر کیوں راضی ہو گئی؟ لڑکی بولی، بادشاہ کی بیٹی غریبی پر ناراض نہیں بلکہ اس لیے ناراض ہے کہ تم کو خدا پر بھروسہ ہی نہیں اور مجھے اپنے والد پر تعجب ہے کہ مجھ سے تمہارے متعلق یہ کہا، بڑا نیک اور پارسا انسان ہے، بھلا جس کو اللہ پر بھروسہ نہیں بھلا نیک و پارسا ہو سکتا ہے؟ نوجوان عرض کرنے لگا تو وہ کہنے لگی، عذر تو میں جانتی نہیں، یا تو میں گھر میں رہوں گی یا یہ روٹی رہے گی۔ اس نوجوان نے فوراً روٹی خیرات کر دی۔